تعلیم، صحت اور روزگار ہر انسان کا بنیادی حق ہے، جو ہر حال میں ہر انسان کو ملنا بہت ضروری ہے۔ اور دنیا بھر کی وہ ریاستیں جو اپنے شہریوں کے یہ حقوق ادا نہیں کر سکتی، وہ ناکام ریاستیں کہلاتی ہیں۔ کمزور اور ناکام جمہوری ریاستوں کے اندر جب معاشرے کے اندر بے روزگاری اور عدم تحفظ بڑھ جاتا ہے، اور جب تعلیم کا گراف نیچے کی طرف گرنا شروع ہوتا ہے، جہاں انسانوں کی ایک کثیر تعداد غربت کی لکیر سے گر جاتی ہے، وہاں لوگوں کے لیے گھر کا چولہا جلائے رکھنا ان کا سب سے بڑا مسئلہ بن جاتا ہے۔ اور جس گھر کے اندر فاقے چل رہے ہوں، جہاں بھوک، ننگ اور مفلسی میں رقص ہو، وہاں ماں باپ کے لیے اپنے بچوں کو سکول کے دروازے پر بھیجنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ وہاں پیٹ کا جہنم گھر کے ہر فرد کو کسی نہ کسی مزدوری پر اپنا رزق تلاش کرنے کے لیے گھر سے نکلنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ غربت، بیماری اور جہالت کے پنجوں میں جکڑے ہوئے مصیبت زدہ کنبے اپنے بچوں کو روٹی کے دو نوالے کمانے کے لیے اپنے جگر سے جدا کر کے مزدوری کے اڈوں پر بھیج دیتے ہیں۔ کھیل کود اور تعلیم کے حق سے محروم ان پھول جیسے نازک بچوں کے نازک جسموں پر روزی اور روٹی کمانے کی تاریک راہوں میں کیا کچھ گزرتی ہے، اس پر آسمان روتا ہے اور زمین بین کرتی ہے۔ ایسے معاشرے، ایسی ریاستیں اور وہ عیاش حکمران جن کی غلط پالیسیوں اور مجرمانہ غفلتوں کے سبب یہ ننھے سے پھول ایسا عذاب دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے غیظ و غضب اور اس کے غصے کو آواز دیتے ہیں۔ دنیا کا وہ پہلا بچہ جو تختی، قیدہ اور بستہ لے کر سکول جانے کے حق سے محروم کر دیا جاتا ہے، یہ اس بستی، اس علاقے اور اس معاشرے کی تباہی کا سب سے پہلا پیش خیمہ ثابت ہوتا ہے۔ اور یہ دنیا کا سب سے بڑا سچ ہے کہ ہمارے آج کے یہ بچے ہمارے کل کا معاشرہ ہیں۔ لہذا بچوں کو ہر حال میں سکول بھیج کر ہم اپنے کل کے معاشرے کو مضبوط بنا سکتے ہیں۔